बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइच। मुल्की सियासत में इस वक्त तोशा खाना स्कैंडल का बड़ा शोर है। इमरान खान की हुकूमत के खात्मे के बाद उनके सियासी हरीफ उनके खिलाफ जो सबसे बड़ा स्कैंडल अब तक जो मंजर आम पर लाया गया है वो तोशा खाना है, जिसमें उन पर इल्ज़ाम ये है कि जो गैर मुल्की सरबराहान की जानिब से, सरबराहान मुमलिकत की जानिब से और आम शख्सियात की जानिब से जो तोहफ़े दिए गए थे बतौर वज़ीर आज़म इमरान खान को, और उनके सियासी हरीफ ये कह रहे हैं कि उन्होंने कोई गैर कानूनी काम किया है, उन्होंने कोई सस्ते दामों वो अशिया ख़रीद कर महंगे दामों फ़रोख्त की हैं। तो इमरान खान के जो सियासी हरीफ हैं उनके खिलाफ तोशा खाना स्कैंडल को बहुत बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहे हैं, लेकिन ये खेल खुद उन्हीं जमातों को अब महंगा पड़ने जा रहा है। एक बड़ी स्टोरी सामने आ गई है और इस बड़ी स्टोरी ने माजी के कई राज फाश कर दिए हैं, और ये इमरान खान के खिलाफ रचाया गया खेल अब साबिक सदूर और वज़राए आज़म को भी महंगा पड़ने जा रहा है। और इस गड़े में कौन कौन गिरने जा रहा है ये आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान खान तो तोशा खाना स्कैंडल के हवाले से बड़े क्लियर हैं। बनी गाला में जो हमारी उनके साथ मुलाकात हुई उसमें भी उन्होंने ये वाज़े अंदाज में कहा, आपको मैंने बताया भी था अपनी वीडियो में, उन्होंने कहा कि मैंने ना सिर्फ तमाम ये जो तोशा खाना वाला मामला है कानून के मुताबिक मैं ना सिर्फ चला, बल्कि माजी में 2018 से कबल तो ये होता आया था कि आप सिर्फ 15% रकम अदा करें उस चीज़ की जो कीमत होती है और आप वो चीज़ घर ले जाएं, लेकिन हमने हुकूमत में आकर ये 50% शरह की थी कि 50% रकम अदा करने के बाद, यानी उसमें 35% इजाफा किया गया, 50% रकम अदा करने के बाद ही वो तोहफा आप खरीद सकते हैं, और ये कानून के मुताबिक हुआ। लेकिन अब एक ऐसी स्टोरी सामने आई है जो इमरान खान के बयानिए की तायद कर रही है, तस्दीक कर रही है, बल्कि इसमें माजी के कुछ वज़राए आज़म, जिसमें साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, बल्कि परवेज़ मुशर्रफ साहब भी, उनके नाम भी सामने आ रहे हैं कि असल में ये मामला, ये स्कैंडल जो इमरान खान पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, असल स्कैंडल तो वो है जो 2018 से पहले हुआ। तो आज की जो स्टोरी सामने आई है अंसार अब्बासी साहब की, जो दी न्यूज़ और जंग अखबार में, उसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान का तोशा खाना अब कोई ऐसी जगह रही नहीं कि उसका दौरा किया जाए, क्योंकि माजी के सदूर और वज़राए आज़म वहाँ से तमाम कीमती चीज़ें ले जा चुके हैं और अब वो सिर्फ एक कचरे का ढेर रह गया है। तो और ये उन्होंने ये भी इंकशाफ किया है अंसार अब्बासी साहब ने, काबीना डिवीज़न के एक आला ज़रिए से, उसको एक आला ज़रिए से एट्रीब्यूट करके ये बात लिखी है कि इंतहाई सस्ते दामों महंगी गाड़ियाँ जो गैर मुल्की सरबराहान मुमलिकत की जानिब से पाकिस्तान के वज़राए आज़म और सदूर को दी गई थी, वो इंतहाई सस्ते दामों अपने अपने घरों को ले गए। तो इमरान खान पर क्या इल्ज़ाम है कि जी को घड़ी ले गए, को हार जो है वो उन्होंने ख़रीद लिया, लेकिन इमरान खान ये कह रहे हैं कि उन्होंने वो जो करोड़ों रुपए की वो जो रकम बनती थी वो अदा की, वो अदा करने के बाद, बल्कि इससे पहले उसकी 15% कीमत होती थी, जो वैल्यूएशन होती है, इंटरनल असेसमेंट का एक मैकेनिज्म है, उसमें तो 15% अदा करनी थी, तो इन्होंने उसको 50% किया। तो 50% करने के बाद उन्होंने वो घड़ी या जो दीगर जो कीमती चीज़ें हैं वो ख़रीदी, वो रकम अदा करके ख़रीदी हैं, उन्होंने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया। लेकिन अंसार अब्बासी साहब की स्टोरी ये बताती है कि माजी में महंगी गाड़ियाँ और कीमती अशिया इंतहाई कम कीमत में जो है अर्जा नरखों पर खरीद कर सरबराहान मुमलिकत अपने घर लेकर गए। और इसमें यह कहा है कि अगरचे वज़ीर आज़म इमरान खान इस उमड़ते हुए तूफान की जद में आए हैं, लेकिन बमुश्किल ही किसी वज़ीर आज़म, सदर, फौजी हुक्मरान और अहम ओहदेदार में से किसी ने तोशा खाना में मिलने वाले तहाइफ जमा कराए हों। ये तो सूरत हाल है। और अब आप ये देखें कि किस तरह इनकी अपनी सियासी जमातें इमरान खान पर अटैक करके ये कह रहे हैं कि पता नहीं इन्होंने कितना बड़ा जुर्म कोई कर दिया है, हालांकि जुर्म हुआ ही नहीं। अगर जुर्म हुआ होता तो अब तक केस बन चुका होता। इस मामले को सिर्फ सियासी तौर पर ही कई हफ्तों से ना चलाया जा रहा होता, अब तक कोई रेफरेंस फाइल हो चुका होता, कोई FIA में केस जा चुका होता। लेकिन इन्हें अंदाजा है कि इसमें कोई चूंकि गैर कानूनी काम नहीं हुआ, इसलिए इस मामले को
پولیٹیکلی لے کے چل رہے ہیں، لیکن اس معاملے کو پولیٹیکلی لے کر چلنا بھی اس لیے مہنگا پڑ چکا ہے کہ اب یہ معاملہ جو کھلے گا، عدالت میں تفصیلات سامنے آئیں گی تو اس میں پھر کئی پردہ نشینوں کے نام سامنے آنے جا رہے ہیں۔ تو اس سٹوری میں یہ کہا گیا ہے کہ کابینہ ڈویژن میں اس معاملے سے نمٹنے والے ایک اعلیٰ افسر نے بتایا ہے کہ وفاقی حکومت کے توشہ خانہ میں دکھانے کے لیے کچھ بھی موجود نہیں ہے۔ اس وقت کی یہ صورتحال ہے۔ اگر عمران خان نے کوئی انہونی کر دی ہے، کوئی ایسا کام کر دیا ہے کہ جی وہ اس دور میں ملنے والے تحائف کو لے گئے ہیں، تو کیا ان کی حکومت میں آنے سے پہلے پاکستان کو کوئی تحائف ملے ہی نہیں تھے جو توشہ خانہ میں آج موجود نہیں ہے؟ تو سب کچھ پاکستان کی اشرافیہ سستے داموں لے گئی ہے، اپنے گھروں کو لے گئے ہیں۔ تو یہ آج کی سٹوری میں بتایا گیا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان سے متعلق جو باتیں سامنے آئی ہیں وہ ان کے مقابلے میں اگر یہ بات سامنے آ جائے کہ سابق حکمرانوں بشمول جنرل پرویز مشرف، جناب نواز شریف صاحب، جناب آصف زرداری صاحب، شوکت عزیز صاحب اور دیگر نے کون کون سے تحائف اپنے پاس رکھے، تو یہ سب سے بڑا سکینڈل بن کر سامنے آئے گا۔ یہ سٹوری میں سب سے بڑی اہم بات یہ بتائی گئی ہے کہ لوگ یہ بھول جائیں گے یہ جو عمران خان سے متعلق بات کی جا رہی ہے، بلکہ سب سے بڑا سکینڈل یہ بن جائے گا کہ آصف علی زرداری صاحب نے اور نواز شریف صاحب نے، شوکت عزیز صاحب نے اور جنرل پرویز مشرف صاحب نے کون کون سے تحائف وہ اپنے ساتھ خرید کر ارزاں نرخوں پر لے گئے، تو یہ بڑا سکینڈل بن جائے گا۔ تو اس میں انہوں نے کہا کہ سابق صدور کے جو ملٹری سیکریٹریز ہیں وہ بھی اس بہتی گنگا میں ہاتھ دھوتے رہے تھے، اور توشہ خانہ کے حوالے سے جو پالیسی بنائی ہے یہ بنائی ہی اشرافیہ نے تھی بنیادی طور پہ، کیونکہ عام عوام تو یہ خرید ہی نہیں سکتی۔ یہ تو ماضی میں روایتی یہ چلی آ رہی ہے کہ یہ سابق صدور، وزراء اعظم، ان کے ملٹری سیکریٹریز، ان کے جو پرنسپل سیکریٹریز، ان کے جو بیوروکریسی میں موجود اہم لوگ ہیں وہ یہ لوگ لے جاتے تھے، اور اب تو یہ قیمت بڑھا کر خریدا گیا ہے اور قانون کے مطابق خریدا گیا ہے۔ تو اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ 2018 میں ایک جاری کردہ جو نظر ثانی پالیسی ہے، اس میں 30,000 روپے یا زائد مالیت کا جو تحفہ ہوتا تھا، اس میں جو 30,000 روپے سے کم کا جو تحفہ ہے وہ ویسے ہی رکھا جا سکتا تھا، لیکن 30,000 روپے یا اس سے زائد مالیت کا جو تحفہ ہے اس میں 50% ادائیگی کر کے وہ تحفہ اپنے پاس رکھا جا سکتا تھا، جبکہ 2018 تک جو پالیسی نافذ العمل رہی، اس پالیسی کے تحت جو عہدیدار جو تحفہ اس کو جو ملتا تھا اس کی اصل قیمت کے تجزیے کے بعد اس کی صرف 20% قیمت جو ہے وہ ادا کر کے اسٹوری کے مطابق وہ تحفہ اپنے پاس رکھا جا سکتا تھا، حالانکہ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ رقم 15% تھی۔ تو اس صورتحال میں اب یہ تفصیلات اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی پیش ہونے جا رہی ہیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو چیزیں پیش ہوں گی، تفصیلات پیش ہوں گی، ان تفصیلات میں جب یہ بڑے بڑے نام سامنے آئیں گے کہ بلٹ پروف گاڑیاں دی گئیں، بڑے اہم دوست ممالک کی جانب سے جو دی گئیں، بڑی بڑی قیمتی گاڑیاں دی گئیں جن کی ایک ایک گاڑی کی قیمت کروڑوں میں ہے، ایک ایک گاڑی کی قیمت کروڑوں میں ہے، حالانکہ رولز میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو گاڑیاں ہوتی ہیں وہ کابینہ ڈویژن کے پول میں شامل کر دی جاتی ہیں، اسے کابینہ ڈویژن کا سینٹرل پول کہا جاتا ہے، اس میں ہی شامل کی جاتی ہیں، اور گاڑیاں خریدنے کے حوالے سے رولز میں کوئی اتنی زیادہ نرمی بھی نہیں ہے، لیکن وہ گاڑیاں جو ہیں وہ پاس رکھی گئیں۔ یہی وجہ ہے کہ سابق وزیر اعظم بلکہ وزرائے اعظم کے خلاف توشہ خانہ کیس بنا، جس میں جناب نواز شریف صاحب کے خلاف جو کیس بنا، توشہ خانہ کیس ابھی بھی چل رہا ہے، جو یوسف رضا گیلانی صاحب کے خلاف کیس بنا، آصف علی زرداری صاحب کے خلاف کیس بنا، ان میں وہ کیس ہی گاڑیوں سے متعلق ہے، اور وہ گاڑیاں انتہائی قیمتی گاڑیاں، بلٹ پروف گاڑیاں، اور وہ صرف 15 سے 20% رقم ادا کر کے پاس رکھی گئی تھیں۔ لیکن اس میں حیرانی کی بات یہ ہے کہ انہی سیاسی جماعتوں کے رہنما، اور یہ خود یہ رہنما اس وقت عمران خان صاحب کو جو تانا دے رہے ہیں کہ انہوں نے توشہ خانہ سے 50% ادائیگی کر کے جو چیزیں خریدی ہیں، انہوں نے پتہ نہیں کون سا بڑا غیر قانونی کام کر دیا ہے، کیونکہ جب ان سے سوال یہ ہوا بنی گالہ میں بھی صحافیوں کے انٹریکشن کے دوران 2-3 روز قبل، تو اس میں انہوں نے کہا کہ ایک چیز میں نے جب خرید لی قانون کے مطابق خریدی، اس میں کوئی غیر قانونی کام نہیں ہوا، بلکہ رقم بھی ماضی کی نسبت زیادہ ادا کی گئی،
اس کے بعد وہ چیز میں بیچوں، سستی بیچوں، اس سے مہنگی بیچوں، جس کو مرضی بیچوں، کیونکہ وہ تو ان کی ملکیت ہے، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے۔ ان کا جو یہ سٹانس ہے یہ بالکل درست سٹانس ہے کہ جب آپ نے ایک چیز خرید لی، جب آپ نے ایک چیز خرید لی، اس کے بعد وہ چیز آپ جس کو جتنی قیمت پہ مرضی بیچیں۔ اس میں غیر قانونی کام یہ ہوتا کہ اگر قانون میں لکھی ہوئی شرح سے وہ کم خریدی جاتی، یا قانون میں یہ لکھا ہوتا کہ وہ یہ خرید نہیں سکتے، تب یہ غیر قانونی کام ہوتا۔ لیکن اس معاملے کو اتنی ہوا دی جا رہی ہے کہ یہ توشہ خانہ سکینڈل کو ایسے بڑھا چڑھا کر پیش کیا گیا ہے کہ اس میں اب یہ خود سیاسی جماعتیں پھنسنے جا رہی ہیں، کیونکہ ان کے خلاف تو کیسز بھی ہیں کہ انہوں نے شاید کوئی رولز کی خلاف ورزی کی ہے، قانون کی خلاف ورزی کی ہے، اور جو ریکوائرڈ اماؤنٹ ہے، وہ جو جمع کرائی جانی ہوتی ہے، جو طریقہ کار ہوتا ہے خریدنے کا، وہ فالو نہیں کیا۔ تو اصل سختی تو اب ادھر آنے جا رہی ہے، جنہوں نے اس کو اتنا ہائی پروفائل بنا دیا ہے، جنہوں نے اس کی اتنی ہائپ بنا دی ہے۔ تو اس لیے میں نے یہ کہا کہ جو عمران خان کے لیے گڑھا کھودا گیا ہے، اس میں اب بہت سے بڑے بڑے نام خود گرنے جا رہے ہیں۔ تو اس معاملے میں آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ عدیل وڑائچ کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔